वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। मोहतरम सामीन और नाज़रीन, पहले ये वीडियो मुलाहिज़ा फरमाएं। अगर मेरे हसने मुज्तबा उनके लफ्ज़े सुलह का पर्दा न हो तो ये अपने ममदूह को मुसलमान साबित करना भी इनके लिए मुश्किल हो जाएगा। सामीन, आपने ये वीडियो मुलाहिज़ा की, ये है मौलाना तैयब शाह, जिसने ये बात की है अगर इमाम हसन ने सुलह ना की होती हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से, तो इन लोगों का जो हज़रत अमीर मुआविया की तारीफ करते हैं, जो अहले सुन्नत वाले हैं, इनका तो उनको मुसलमान साबित करना भी मुश्किल हो जाए। अस्तग़फिरुल्लाहिल अज़ीम, किस तरह अपने बुग़्ज़ और अपने कीने का इज़हार करता है। अल्लाह तबारक व तआला तो कुरान में इरशाद फरमाता है, वनज़अना मा फ़ी सुदूरिहिम मिन ग़िल, ये वो मोमिनीन है सहाबाए किराम अलैहिम रिज़वान के इनके दिलों से तो कीना खींच लिया गया है। मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कोई बोझ नहीं रखते थे, कोई कीना नहीं रखते थे हज़रत अमीर मुआविया के खिलाफ, और हज़रत अमीर मुआविया भी हज़रत मौला अली के खिलाफ कोई बोझ और कीना नहीं रखते थे। बिल्कुल गलत और झूठ और प्रोपेगेंडा कि जनाब ये गालियां देते थे, दिलवाते थे, सब झूठ, सब फ्रॉड। अब इसका फ्रॉड जो है, इसका मैं पर्दा चाक करता हूँ। कहता है कि इमाम हसन अगर सुलह ना करते तो अमीर मुआविया को तो मुसलमान साबित करना मुश्किल हो जाता। मैं कहता हूँ बेवकूफ़, खबीस आदमी, बेगैरत आदमी, कोई गैरत कर, कोई शर्म कर। हजरत मौला अली करमल्लाहु तआला वजहुल करीम भाई फरमा रहे हैं हजरत अमीर मुआविया को, जाओ नहजुल बलागा उठाओ। फरमाया ये हमसे लड़ते हैं, इनको मालूम नहीं है कि असल हकीकत क्या है। असल बात तो ये है कि ये हमारे भाई हैं, कोई बात नहीं, भाइयों में झगड़ा हो जाता है, वो भाई कह रहे हैं। और फिर खुद इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ऊपर तुम्हारी बात आ रही है कि इमाम हसन ने सुलह फरमाई। तुम तो इस अंदाज में पेश कर रहे हो कि सुलह का पर्दा ना होता तो मुसलमान साबित करना मुश्किल होता, और इमाम हसन ने सुलह इसलिए फरमाई ताकि साबित हो जाए, दुनिया वालों को पता चल जाए कि जिस हसन ने सुलह की है, जिस हसन ने बैअत की है, जिस हसन ने खिलाफत सौंपी है, वो ऐसे ही नहीं सौंपी, बल्कि इमाम हसन के नजदीक कोई पूरा रोए जमीन पर उस वक्त अमीर मुआविया से ज्यादा बासलाहियत होता, कोई अहल होता और कोई आला दर्जे का मुसलमान होता तो उसको खिलाफत दी जाती। उस वक्त उनसे बड़ा कोई जो है वो अहल नहीं था, इसलिए किसी को खिलाफत नहीं दी, बल्कि अमीर मुआविया को खिलाफत दी। क्यों? क्योंकि वो हदीस पाक सामने थी कि खिलाफत राशिदा का ये ज़माना होगा, और उस ज़माने में इमाम हसन के 6 महीने भी थे, वो पूरे हो चले। अब इमाम हसन ने आगे खिलाफत दे दी और हज़रत अमीर मुआविया को खिलाफत का अहल समझा तो दी ना अहल को, ये तो तुम्हारी खिलाफतें हैं ना, जिसको रजामंदी अपनी नहीं चलती। यहाँ इमाम हसन ने देखा कि रब क्या चाहता है और मुस्तफ़ा क्या चाहते हैं। यही आला हज़रत फाज़िल बरेलवी ने लिखा। अल्लाह रसूल की पसंद से खिलाफत जो है वो हज़रत अमीर मुआविया के सुपुर्द हुई। 27वां पारा है, सूरतुल हदीद है, और इसकी आयत नंबर 10 है। जिसका जी चाहे पढ़ ले, और खास कर ये तैयब शाह, नाम इसने तैयब रखा है, सारी नापाकी वाली बातें करता है। एक सहाबी रसूल के खिलाफ तुम बातें करते हो, कातिब वही। ये आयत नंबर 10 है। फरमाया ला यस्तवी मिनकुम मन अनफक़ मिन क़ब्लिल फ़त्हि व क़ातल उलाइका अअज़मु दरजतन मिनल्लज़ीना अनफ़क़ू मिन बअद व क़ातलू व कुल्लन वअदल्लाहुल हुस्ना वल्लाहु बिमा तअमलून ख़बीर। तुम में फतह से पहले खर्च करने वाले और जहाद करने वाले बराबर नहीं है, और फरमाया वो बाद में खर्च करने वालों और लड़ने वालों से मर्तबे में बड़े हैं। यहाँ ये बात भी आ गई, यानी हजरत मौला अली पहले खर्च करने वाले हैं, पहले ईमान लाने वाले हैं और पहल करने वाले हैं, और हज़रत अमीर मुआविया बाद वाले हैं। फरमाया ये पहले वाले ऊंचे दर्जे के हैं, बाद वाले इनसे नीचे दर्जे के हैं। पता चला कि हम कुरान पढ़ के बताते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अहले सुन्नत कभी भी मौला अली करमल्लाहु तआला वजहुल करीम को हज़रत अमीर मुआविया के बराबर नहीं करते, बल्कि ऊंचा समझते हैं। और हम क्या, हमें कुरान ने बताया इसलिए ऊंचा समझते हैं। लेकिन ये तवज्जो करना कि इनकी शान और मर्तबा ये है हज़रत अमीर मुआविया की कि वो जो बाद वाले हैं, अल्लाह ताला फरमाता है वो बाद वाले अगरचे पहले वालों से कम दर्जे के हैं, लेकिन कुल्लु वअदल्लाहुल हुस्ना, अल्लाह ने पहले वालों से अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, इनसे भी, और बाद में खर्च करने वाले, बाद में ईमान लाने वाले, जिसमें अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी शामिल हैं, फरमाया इन सब से अल्लाह ने जन्नत का वादा फरमा लिया। ये है हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती, जिस नारे से बहुत ज्यादा तकलीफें होती हैं। वल्लाहु बिमा तअमलून खबीर, और फरमाया अल्लाह तुम्हारे कामों से खबरदार है।
جو تم کرنے والے ہو تعملون، جو آئندہ بھی کرو گے نا، اللہ تبارک و تعالیٰ خبردار ہے کہ تم کیا کرو گے. تمہاری جنگیں، جنگ صفین، نہروان، جمل، ساری جنگیں میرے سامنے ہیں. اور فرمایا اللہ ان سب کو جاننے کے باوجود فرماتا ہے تم سے جنت کا وعدہ کر لیا. کیوں؟ اللہ جانتا ہے کہ ان کے دل میں کینہ نہیں ہے، ایک دوسرے کے خلاف بغض نہیں ہے ذاتی طور پہ. ان کی لڑائیاں اور جنگیں جو ہے وہ ذات کی خاطر نہیں، یہ ایک شرعی مسئلے کی خاطر ہیں. تو اجتہاد یہی تو ہوتا ہے نا کہ جو قرآن و سنت کی روشنی میں اجتہاد کرے، اگر صحیح ہو تو 2 گنا ثواب ملتا ہے، صحیح نہ ہو تو 1 گنا ثواب ملتا ہے. کیا شان ہے امیر معاویہ کی، جنگیں کر کے بھی ثواب ہی ملتا ہے، 1 گنا ثواب ملتا ہے. کیونکہ ان کی جنگیں ذات کی وجہ سے نہیں تھی. کہ حضور کی حدیث پاک ہے کہ جب حضرت عثمان کو مظلومانہ شہید کیا جائے گا تو حق پر وہ ہوگا جو عثمان کے ساتھ ہوگا. اس حدیث کو دلیل بنا کر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ فرماتے تھے، اگرچہ حق پر حضرت مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم تھے اور سامنے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطائے اجتہادی پر تھے. پوچھو ذرا امام حسن سے کیوں صلح کی؟ کیونکہ قرآن کی وہ آیت جو ابھی میں نے آپ کو سنائی یہ سامنے تھی کہ اعلیٰ درجے کا وہ مسلمان ہے، اور یہ حدیث بھی سامنے تھی جو میں سنا رہا ہوں بخاری شریف کی، کہ فرمایا یہ میرا بیٹا حسن ان نبنی ھذا سید لعل اللہ ان یصلح به بین فئتین عظیمتین من المسلمین، 2 مسلمانوں کی عظیم جماعتوں کے درمیان صلح کرائے گا. تو یہ مسلمان ہم کیا کریں گے بھائی؟ مسلمان ہی ثابت نہ کر سکتے ہو، قرآن انہیں مسلمان ثابت کر رہا ہے، حدیث رسول مصطفیٰ مسلمان ثابت کر رہے ہیں. ابھی جنگ نہیں ہوئی، پہلے ہی حضور فرما رہے کہ میرا یہ بیٹا حسن مسلمانوں کے درمیان صلح کرائے گا. تو اللہ نے فرمایا مسلمان امیر معاویہ کو، حضور نے فرمایا مسلمان، اور خود امام حسن نے اعلیٰ درجے کا مسلمان سمجھا، تب ان کو خلافت سونپی. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فتاوی رضویہ جلد 29 صفحہ نمبر 375 سے آگے، اہل سنت کے نزدیک ان میں سے کسی ادنا صحابی پر بھی طعن جائز نہیں. صفحہ نمبر 377 میں فرماتے ہیں رہے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو ان کا درجہ ان سب کے بعد ہے، مگر فضل صحبت و شرف صحابیت خدائی دین ہے جس سے مسلمان آنکھ بند نہیں کر سکتے. تو ان پر لعن طعن یا ان کی توہین و تنقیص کیسے گوارا رکھیں اور کیسے سمجھ لیں کہ مولا علی کے مقابلے میں انہوں نے جو کچھ کیا بر بنائے نفسانیت تھا. صاحب ایمان مسلمان کے خواب و خیال میں بھی یہ بات نہیں آ سکتی. اللہ طیب شاہ ذرا دیکھ، توجہ کر، اور اس جیسے جتنے بھی نام کے طیب ہیں یہ سارے غور کریں کہ اعلیٰ حضرت کیا فرما رہے ہیں. فرمایا کہ کوئی مسلمان سوچ بھی کیسے سکتا ہے کہ بر بنائے نفسانیت اپنی ذاتی خواہش کی بنا پہ انہوں نے یہ سب کچھ کیا؟ نہیں. فرمایا صاحب ایمان مسلمان کے خواب و خیال میں بھی یہ بات ہرگز نہیں آ سکتی. حضرت حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حسب بشارت اپنے جد امجد سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اختتام مدت خلافت راشدہ کے منہاج نبوت پر 30 سال رہی، اور سیدنا امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ کے 6 ماہ مدت خلافت پر ختم ہوئی. این معرکہ جنگ میں ایک فوج جرار کے ہمراہی کے باوجود ہتھیار رکھ دیے اور ملک اور امور مسلمین کا انتظام و انصرام امیر معاویہ کو سپرد کر دیا. این جوانی کے عالم میں حضرت امام حسن و حسین نے 40,000 کا لشکر جرار موجود تھا اور حضرت امیر معاویہ کے ہاتھ پر بیعت کی، انہیں خلافت سپرد کی اور ان کو امور مسلمین ان کے حوالے کر دیے. جبکہ جنگ حضرت امام حسن و حسین نے 40,000 کا لشکر جرار موجود تھا اور حضرت امیر معاویہ کے ہاتھ پر بیعت کی، انہیں خلافت سپرد کی اور ان کو امور مسلمین ان کے حوالے کر دیے. جبکہ جنگ بھی کر سکتے تھے، لڑ بھی سکتے تھے، جوانی کا عالم تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اچھا سمجھا، اور اچھا عام مسلمان نہیں بلکہ اس زمانے کے مسلمانوں سب سے اعلیٰ سمجھا، تب جا کے ان کو خلافت دی. جو ہی حضرت امیر معاویہ دنیا سے وصال فرماتے ہیں اور یزید آتا ہے تو حضرت امام حسین بول پڑتے ہیں، جبکہ اب بڑھاپے کا عالم ہے. اب اس طرح 40,000 کا لشکر بھی ساتھ نہیں ہے، اور کربلا میں جب پہنچتے ہیں تو چند لوگ ساتھ ہیں اور لڑ پڑتے ہیں. کیوں؟ فرمایا وہاں لڑنے کی وجہ نہیں تھی، اس لیے کہ 20 سال جو امیر معاویہ نے گزارے وہ سبحان اللہ بہت بہترین تھے. سیدوں کو سوچنا چاہیے کم از کم اس مقام پر، وہ سید جو کہیں بھولے ہوئے ہیں، بھٹکے ہوئے ہیں، وہ ذرا سوچیں کہ یہ سید ہو کے کیسے امیر معاویہ کے خلاف ہوتا ہے کہ جب سیدوں کے تائیدار اور سردار امام حسن اور امام حسین ان کی خلافت کو پسند فرماتے ہیں، وہ 20 سال تک بالکل نہیں بولتے اور تم پہلے دن ہی بولنا شروع کر دیتے ہو. تھوڑی حیا ہونی چاہیے، تھوڑی شرم ہونی چاہیے. لیکن یزید کے خلاف پہلے دن ہی فرمایا نہیں، یہ ٹھیک نہیں ہے، اس کی عادات ٹھیک نہیں، اطوار ٹھیک نہیں. یہاں بڑھاپے کے عالم میں بندے بھی ساتھ تھوڑے سے لائے ہوئے پھر بھی لڑ پڑے، پھر بھی ان کے خلاف بات کی.
وجہ کیا تھی؟ فرمایا ادھر حق ہی حق تھا اس لیے 20 سال تک نہ بولے، ادھر غلط ہی غلط ہے اسی لیے پہلے دن بول پڑے ہیں۔